बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। मैं इमरान खान हूँ। आज 9 तारीख है और शहीद अरशद शरीफ का मामला सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में आज फिर सुना जाएगा। हर दफ़ा हमें उम्मीद होती है कि कुछ मामला आगे बढ़ेगा, इंसाफ की तरफ आगे जाएंगे। सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के मुअज़्ज़िज़ जज साहिबान से गुजारिश है कि इस मामले में इंसाफ का पहला कतरा ये होगा कि शहीद अरशद शरीफ की वालदा ने जो दरख्वास्त जमा करवाई है, जिसके ऊपर वो चाहती हैं कि FIR दर्ज की जाए, सबसे पहले उस दरख्वास्त के ऊपर FIR दर्ज की जाए, फिर मामला जो हैं वो इंक्वायरी के लिए आगे बढ़ें, पता किया जाए और उन 16 बंदों को पकड़ के लाएं जिन लोगों ने शहीद अरशद शरीफ के ख़िलाफ़ FIR दर्ज करवाई थी। कौन लोग हैं, क्यों मुकदमा दर्ज करवाए, किसके कहने पर करवाए, ये चीज़ें फिर खुलना शुरू हो जाएंगी। इंक्वायरी वहाँ से शुरू की जाए। और बहुत सारे सवालात हैं। सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान बेहतर जानती है कि इसमें इंसाफ कैसे देना है, तो इसमें इंसाफ दीजिए। उनकी फैमिली भी इंतज़ार कर रही है और हम सब वो लोग जो पाकिस्तान में बोलने का काम करते हैं, जो आज़ादी इज़हार राय के ऊपर यकीन रखते हैं, हम सब की भी उम्मीद बन जाएगी कि हम आज़ादी से अपनी राय का इज़हार कर सकते हैं। इस वक्त जो इमरान खान साहब के स्टेटमेंट के बाद, यानी उन्होंने ये कहा था कि उन्हें जान को ख़तरा है, वो बारहा पहले भी कहते रहे हैं, उनके ऊपर जानलेवा हमला भी हो चुका है। उन्होंने तफसील बताई है कि उनके ऊपर 4 मरतबा अटैक किया गया है, उनको मारने की कोशिश 4 मरतबा की गई है। क्या की गई है वो मैं आपको भी बताता हूँ। और काजिम खान साहब हैं, सीनियर जर्नलिस्ट हैं, और उन्होंने ये रिपोर्ट किया है इस सारे को। मैं वो बताता हूँ कि एक्चुअली रिपोर्ट क्या हुआ है, कौन सी चीज़ों पे इमरान खान साहब ने बात की है। लेकिन पहले ये कि इमरान खान साहब ने पाक फ़ौज के एक मेजर जनरल के ऊपर ये इल्ज़ाम लगाया कि उनसे इमरान खान साहब की जान को ख़तरा है। इस तरह के इल्ज़ाम सियासतदान पहले भी लगाते रहे, लेकिन फिर ISPR का इसके ऊपर रद्द-ए-अमल आया और पूरे पाकिस्तान में सियासतदानों ने इसके ऊपर, ऐसा लगता है कि प्लानिंग के तहत एक वक्त में सब ने रद्द-ए-अमल दिया और अब एक एक्शन प्लान किया जा रहा है। एक्शन क्या हो सकता है? लाहौर में 2 मीटिंग्स हुई हैं। एक मीटिंग के अंदर अफसरान जो हैं पुलिस वाले, उनको बड़ी जज्बाती तकरीर के बाद उनके जज्बात को उभारा गया है, उनको गैरत दिलाने की कोशिश की गई है कि जो टारगेट आपको दें आपको अचीव करना है, आप ताकतवर हैं, आपको तनख्वाहें अच्छी मिलती हैं, आपकी नौकरी में आपकी इज्जत है, ये नहीं हो सकता कि लोग आपको रोक लें। इस किस्म की बातें करके उन्हें गैरत दिलाने की, गुस्सा दिलाने की, उकसाने की एक तकरीर है, बड़ी तगड़ी किस्म की, लाहौर में मुबैना तौर पे जो की गई है। और दूसरा ये है कि एक और मीटिंग के अंदर जहाँ पे पुलिस के अलावा दीगर लोग भी मौजूद थे, उस मीटिंग में मुबैना तौर पे जो इन्फॉर्मेशन मेरे तक पहुँची है उसके मुताबिक इमरान खान साहब को हर सूरत में गिरफ्तार करने का फैसला किया गया है। एक तो ये चीज़ भी उसमें तय हुई है कि अगर वो अपने घर में हैं तो वहाँ पे गिरफ्तार करना बहुत मुश्किल हो जाएगा। उनको तब गिरफ्तार किया जाए जब वो ट्रैवल कर रहे हों या वो बाहर मौजूद हों कहीं पे। ये ऑप्शन भी ज़ेरे गौर आई। घर के अंदर कैसे गिरफ्तार करना है, ये ऑप्शन भी ज़ेरे गौर आई। जब वो घर में दाखिल हो रहे हों उस वक्त गिरफ्तार की जा सकता है, ये ऑप्शन भी ज़ेरे गौर आई। और ये भी कहा गया कि अगर कोई नुकसान भी होता है तो 1 टाइम में फिर नुकसान बर्दाश्त किया जाए, चाहे वो लोगों का हो, लेकिन इमरान खान को गिरफ्तार किया जाए। उसके लिए एक और स्ट्रेटजी ये है कि पहले पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जो लीडरशिप है, जिनकी वजह से लोग इकट्ठे हो जाते हैं, जो कॉल्स देते हैं कि फ़ौरन लोग पहुँचें और उनकी वजह से लोग इकट्ठे होते हैं, तो पहले उनको गिरफ्तार किया जाए। और आला अफसरान ने जूनियर अफसरान को बड़े ज़बरदस्त तरीके से ब्रीफिंग भी दी है। अब एक खबर के मुताबिक कि अब इदारों के अफसरान पर इल्ज़ाम के बाद जो इमरान खान साहब ने बात की है, उनका एक मानना है कि उनको ऐसे कत्ल कर दिया जाएगा। इससे पहले जो उन्होंने कहा वो एग्जैक्टली वैसे ही हुआ था। तो इमरान खान समेत पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के रहनुमाओं की गिरफ्तारी का भी इम्कान बढ़ता चला जा रहा है मुख्तलिफ खबरों के मुताबिक। और इमरान खान के इदारों के अफसरान और हुक्मरान जमात पर लफ्जी गोलाबारी और बयानात के बाद सियासी दर्जा हरारत अपने उरूज पर पहुंच चुका है, जिसके बाद हुक्मरान इत्तेहाद ने पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की मुमकिना एहतजाजी तहरीक को नाकाम बनाने की हिकमत अमली तैयार कर ली है। देखिए, इमरान खान साहब तो जा रहे हैं 14 मई के इलेक्शन के हिसाब से, और वो अपने जलसे करने जा रहे हैं। ये जलसे उनके 14 मई तक चलेंगे। अब इमरान खान अगर बाहर निकलते हैं तो फिर लोग इकट्ठे हो जाएंगे, फिर एक मोमेंटम बन जाएगा। बड़ी मुश्किल से PDM की जमातें और उनके सहूलतकार इमरान खान साहब का मोमेंटम तोड़ते हैं और कोशिश करते हैं कि मोमेंटम टूटे, लेकिन किसी न किसी पेशी पे, किसी न किसी रैली में, किसी न किसी जलसे में वो मोमेंटम दोबारा बन जाता है। अब इमरान खान साहब दोबारा निकलने का कह चुके हैं। दोबारा निकलने देना है या नहीं, इसके ऊपर गुफ्तगू हो रही है, लेकिन लंदन में एक मनसूबा तैयार किया गया है। मैं उसके बारे में आपको बताता हूँ। मेरे एक सोर्स ने मुझे इन्फॉर्मेशन दी है और उनका ये दावा है कि नवाज शरीफ ने ये तय कर लिया है कि इलेक्शन में नहीं जाना। अगर इलेक्शन में जाना है तो सिर्फ इस सूरत में जाना है कि इलेक्शन जीतें, अदरवाइज़ इलेक्शन में जाना ही नहीं है।
اور اس سچویشن میں کیونکہ جیت نہیں پا رہے تو الیکشن میں نہیں جانا، تو کرنا کیا ہے؟ چاہے پاکستان میں مارشل لا لگ جائے، پاکستان میں حالات کو حکومت اس حد تک خراب کر دے گی کہ اداروں کو اور عوام کو آمنے سامنے لا کر کھڑا کر دے گی۔ حالانکہ ایک پولیٹیکل پارٹی اپنی پولیٹیکل ایکٹیویٹیز کرنا چاہتی ہے، لیکن ان کے راستے میں رکاوٹ ڈالی جائے گی، اور رکاوٹیں ڈالنے کے بعد لوگوں کو گرفتار کیا جائے گا۔ کوشش کی جائے گی کہ عمران خان صاحب کے اوپر ایسا اٹیک کیا جائے کہ پاکستان کے ادارے اور پاکستان کی عوام آمنے سامنے آ جائے۔ یہ کوشش بڑے لمبے عرصے سے کی جا رہی ہے، اور اس کے اندر اداروں کو اور سہولت کاروں کو استعمال بھی کیا جاتا ہے۔ اب اگر ادارے اور عوام آمنے سامنے آ جاتے ہیں تو پھر راستے بند ہونا شروع ہو جاتے ہیں، سب کے لیے نکلنے کا راستہ نہیں بچتا اور سب پھنس جاتے ہیں۔ حکومت یہ چاہتی ہے کہ مارشل لا لگ جائے چاہے، لیکن پاکستان میں الیکشن نہیں ہونے چاہیے۔ لیکن کیا پاکستان میں مارشل لا چل پائے گا؟ مارشل لا پاکستان میں اب 1 مہینہ بھی نہیں چل پائے گا۔ ایک تو پاکستان کے پاس پیسے نہیں ہیں، دوسرا عالمی سطح کے اوپر اس کی مخالفت ہوگی، اور تیسرا اس وقت پاکستان کی عوام مارشل لا لگانے والوں سے پہلے ہی گلے شکوے کر رہی ہے، تو وہ آنے والے وقت میں زیادہ مشکل پیدا کر دے گی ان کے لیے۔ اگر مارشل لا لگایا گیا تو عمران خان کو گرفتار کرتے ہیں تو پھر مصیبت ہے، نہیں کرتے ہیں تو سامنا کرنا پڑے گا۔ اگر عمران خان صاحب کی جان کو خطرہ ہوتا ہے تو ایک ایسی مصیبت گلے پڑے گی، خاص طور پہ اسٹیبلشمنٹ کے، جو اگلے 40-50 سال ان کی جان نہیں چھوڑے گی۔ اب اس صورتحال کے اندر پاکستان تحریک انصاف کا رد عمل بھی آیا ہے۔ جو لوگ گرفتار کیے جائیں گے ان کے نام بھی شارٹ لسٹ کیے گئے ہیں۔ وہ لوگ جو ایکٹیولی پارٹیسپیٹ کرتے ہیں پاکستان تحریک انصاف کے پروگرامز میں، ان سب کو گرفتار کیا جائے گا۔ جو قیادت ہے پاکستان تحریک انصاف کی، یعنی ذرائع کے مطابق جو لسٹیں تیار کی گئی ہیں، ان میں جو ایک کیٹیگری کے سیاستدان ہیں ان کے صرف میں نام آپ کو بتا دیتا ہوں جن کو گرفتار کیا جائے گا۔ ان میں پنجاب سے فواد چودھری، اسد عمر، اعجاز چودھری، شاہ محمود قریشی، عثمان بزدار، ڈاکٹر یاسمین راشد۔ میاں عثمان بزدار کا نام تو ویسے ڈال دیا ہے میرے خیال میں کسی سفارش پہ ہی، ضرورت نہیں تھی۔ یاسمین راشد، اسلم اقبال، فاروق حبیب، محمود رشید اور دیگر لوگ یہاں گرفتار ہوں گے۔ خیبر پختونخوا سے پرویز خٹک، اسد کیسر، عاطف خان اور محمود خان اور دیگر کچھ لوگ گرفتار کیے جائیں گے۔ سندھ میں حلیم عادل شیخ کو اور گورنر سندھ عمران اسماعیل کو بھی گرفتار کیا جائے گا۔ علی زیدی کو بھی گرفتار کر دیا جائے گا۔ خیبر پختونخوا میں جو گنڈا پور برادرز ہیں ان کو بھی گرفتار کیا جائے گا۔ تو اس طریقے سے ان لوگوں کو گرفتار کریں گے، لیکن عدالتیں موجود ہیں۔ اس قسم کی گرفتاریوں سے آپ کسی پولیٹیکل پارٹی کو دبا نہیں سکتے۔ انہوں نے تو ایک بہت بڑا منصوبہ بنایا ہے، وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ 14 مئی کو الیکشن تو نہیں مل رہا، لیکن اسلام آباد کی 101 یونین کونسلز ہیں، اور اسلام آباد کے اندر ہی اصل میں جھگڑا چل رہا ہے۔ وہاں پہ جب بھی کوئی احتجاج کے لیے نکلتا ہے پکڑ کے اندر بند کر دیتے ہیں۔ دفعہ 144 کا نفاذ ہے۔ تو یونین کونسلز ہیں 101 مقامات پر پاکستان تحریک انصاف نے 14 تاریخ کو یعنی اتوار والے دن ایک مظاہروں کا اعلان کیا کہ 101 مقامات کے اوپر مظاہرے کیے جائیں گے، پروٹیسٹ کیا جائے گا الیکشن نہ کروانے کے حوالے سے، اور پاکستان تحریک انصاف آواز اٹھائے گی۔ ڈیفرنٹ ان کے موٹوز ہیں، مختلف ان کے نعرے ہیں، لیکن انہوں نے اتوار کا دن یعنی 14 مئی کا دن انہوں نے منتخب کیا ہے، اور اس میں اب یہ ایک بڑا امتحان ہوگا۔ یہ ایک بڑا امتحان ہوگا کس کے لیے؟ موجودہ حکومت کے لیے، کیونکہ اس دن عمران خان صاحب اٹک میں جلسہ کر رہے ہوں گے۔ اگر عمران خان صاحب اٹک میں جلسہ کر رہے ہیں اور 101 مقامات پر اسلام آباد کے اندر ایکٹیویٹیز چل رہی ہیں، تو یہ کوئی چھوٹی بات نہیں ہے۔ میں یہاں پہ اس بات کو روک لوں گا، انفارمیشن میں کچھ اور ابھی حاصل کر لیتا ہوں، لیکن عمران خان صاحب نے کیا کہا وہ بتانے سے پہلے آپ کو میں بتا دوں کہ فواد چودھری صاحب نے، اسد عمر صاحب نے، سب نے سٹیٹمنٹ دی ہیں اس کے بارے میں۔ اسد عمر صاحب کا کیا کہنا ہے پہلے آپ وہ سن لیجئے۔ اسد عمر صاحب کہہ رہے ہیں جی کہ جو ISPR نے کہا انہوں نے خوشائند قرار دیا۔ اس نے کہا ٹھیک ہے، ISPR کی بات سے میں اتفاق کرتا ہوں جو ان کے پریس نوٹ آیا ہے، لیکن اس کے ساتھ ہی انہوں نے کہا کہ عمران خان نے FIR درج کروانے کے لیے تھانے میں گئے تھے، انہوں نے اپروچ کیا تھا FIR درج کروانے کے لیے بھی، اور سپریم کورٹ بھی گئے تھے عمران خان صاحب۔ اور اگر ادارہ جو ہے یا انسٹیٹیوشن جو ہے وہ قانونی رستے کی حمایت کرتا ہے تو یہ تو بڑا اچھا قدم ہوگا۔ اب اسد عمر صاحب اس ٹیکنیکل نقطے کی طرف آ گئے ہیں جو میں پچھلے ویلاگ میں آپ کو بتا رہا تھا۔ بات یہ ہے کہ اگر ادارہ یہ چاہتا ہے کہ اس کے اوپر قانونی طریقے سے انکوائری ہو، تو عمران خان صاحب تو گئے تھے FIR کروانے، سپریم کورٹ بھی گئے تھے، تو باقاعدہ اس کے اوپر انکوائری ہونی چاہیے کہ ایک سابق وزیر اعظم کو کیوں لگتا ہے کہ ایک فوجی آفیسر سے ان کی جان کو خطرہ ہے، اور اگر ہے تو اس کے اوپر انکوائری ہونی چاہیے۔ ان کے اوپر پہلے بھی قاتلانہ حملہ ہو چکا ہے جس کے لیے وہ الزام لگاتے ہیں، لیکن FIR درج ہی نہیں ہوئی۔ تو اسی طرح شہید ارشد شریف کے معاملے کے اندر بھی معاملہ یوں ہی آگے بڑھ سکتا ہے کہ اگر قانون اپنا رستہ بنائے
اور FIRs ہوں, اس کے اوپر انکوائری ہو اور معاملہ آگے بڑھے. فواد چودھری نے کہا کہ ISPR نے جو سٹیٹمنٹ دیا اس کے بعد ان کا ISPR کی پریس ریلیز حیران کن ہے. اگر عمران خان سمجھتے ہیں کہ ان پر قاتلانہ حملے میں کوئی آفیسر ملوث ہے تو آزادانہ اور شفاف تحقیقات کے ذریعے مطمئن کیا جانا چاہیے اور واضح کرنا چاہیے کہ ایسا نہیں ہے. الزام کی تحقیقات سے انکار اور ایسی پریس ریلیز, یعنی جس طرح کی پریس ریلیز یہ آئی ہے, یہ پریس ریلیز اور الزام کی تحقیقات سے انکار یہ بتا رہے ہیں کہ پاکستان میں آپ قانون سے بالا تر ہیں. ایسے رویے قوموں کے لیے تباہ کن ہیں. یہ اسٹیٹمنٹ جی فواد چودھری صاحب کا آیا ہے. اسد عمر صاحب کا میں نے آپ کو پہلے بتا دیا کہ عمران خان صاحب FIR درج کر کے سپریم کورٹ سے رجوع کرنے کی کوشش کر چکے ہیں پہلے ہی, اور اس قانونی چارہ جوئی کے رستے کی حمایت کرنا ادارے کا بڑا مثبت قدم ہوگا. یہ بات ٹھیک ہے. اب آ جائیں ایک اور چیز کے اوپر. عمران خان صاحب نے ملاقات کرتے ہوئے کچھ چیزیں کہی ہیں اور اس میں کاظم خان صاحب نے اس کو رپورٹ کیا ہے. یہ کچھ 8 نکات ہیں جو عمران خان صاحب نے بتائے ہیں ملاقات کے اندر. سب سے پہلے جو اپنے قتل کے حوالے سے انہوں نے کہا کہ مجھے 4 مرتبہ مارنے کی کوشش کی گئی ہے اور تواتر کے ساتھ مارنے کی کوشش کی جا رہی ہے, لیکن 4 مرتبہ اللہ تعالیٰ نے مجھے نئی زندگی دی ہے. یعنی پہلے گولیاں لگی عمران خان صاحب کو, وہ واقعہ انہوں نے بتایا. اس کے بعد انہوں نے کہا کہ ڈرپ کے ذریعے کیمیکل انجیکٹ کرنے کی کوشش کی گئی. جو عمران خان صاحب کو ڈرپ لگتی ہے اس میں ایک مخصوص کیمیکل انجیکٹ کرنے کی کوشش کی گئی جس سے ان کی جان کو خطرہ ہو سکتا تھا, لیکن اللہ تعالیٰ نے بچایا. خانسامہ کے ذریعے کھانے میں زہر ملانے کی بھی ایک بار کوشش کی گئی, لیکن اللہ تعالیٰ نے اس میں بھی عمران خان صاحب کو محفوظ رکھا. اور چوتھی کوشش جوڈیشل کمپلیکس میں پولیس کی وردی میں ملبوس خفیہ اہلکاروں کے ذریعے قتل کی کوشش کی گئی اور گھر میں حملے کے دوران میر مرتضیٰ بھٹو کے قتل کی طرح مارنے کی کوشش کی گئی. عمران خان صاحب نے اپنی وہ چیزیں بتائیں جن میں انہیں لگتا ہے کہ ان کو اس طرح مارنے کی کوشش کی گئی, اور کچھ چیزیں انہوں نے پکڑی بھی ہیں. اچھا, خارجہ پالیسی کے حوالے سے جو بلاول کا دورہ ہے اس پہ عمران خان صاحب نے کہا کہ بلاول بھٹو ساری دنیا میں $1 ملین خرچ کر کے بلا مقصد دورے کر رہا ہے, مگر آج تک وہ افغانستان نہیں گیا. کیا اسے ڈر ہے کہیں وہ اسے واپس ہی نہیں آنے دیں گے؟ بیرونی دورے ہمیشہ مکمل منصوبہ بندی سے ہوتے ہیں اور یہ پہلے طے کیا جاتا ہے کہ دورے کے اہداف کیا ہوں گے. مگر بلاول جو ہے اس کی مثال ایسے ہی ہے جیسے بلاول از رننگ اراؤنڈ لائک اے ہیڈ لیس چکن. تو یہ بلاول کے بارے میں عمران خان صاحب نے یہ مثال بھی دی ہے. پھر ساتھ ہی عمران خان صاحب نے کہا کہ بھارت میں جب بھی کبھی غیر شدت پسند حکومت آئے گی تو وہ یقیناً RSS کے نظریات کے برعکس سفارتی آداب کا خیال رکھتے ہوئے مہمانوں کی عزت کرے گی. ترکی کے حوالے سے عمران خان صاحب سے سوال پوچھا گیا تو انہوں نے کہا میں وہاں کے عوام کا حق ہے کہ وہ اپنے سربراہ کا انتخاب کریں. ترکی کے عوام کا یہ اپنا حق ہے کہ وہ اپنے سربراہ کا انتخاب کریں اور اپنا آنے والا حکمران منتخب کریں, مگر حالات بتاتے ہیں کہ طیب اردگان جو ہے ان کے معاملہ ٹھیک چل رہے ہیں اور وہ شاید جیتنے کی پوزیشن میں بھی ہوں. پھر اس کے ساتھ ایک اور چیز انہوں نے کہا کہ اس وقت تمام امیدوں کا مرکز جو ہے وہ سپریم کورٹ آف پاکستان ہے. امید ہے کہ سپریم کورٹ آف پاکستان کے فیصلے کے بعد انصاف کی جیت ہوگی اور سپریم کورٹ آف پاکستان آئین پاکستان پر عمل درآمد کروائے گی. پھر چائنا کے جو وزیر کا سٹیٹمنٹ ہے اس پہ عمران خان صاحب نے کہا کہ چائنا کے وزیر خارجہ کا بیان کہ پاکستان میں سیاسی استحکام ضروری ہے, یہ چائنا کے وزیر خارجہ نے کہا ہے اور ان کا سٹیٹمنٹ ہے کہ پاکستان اپنے ملک کے اندر سیاسی استحکام پیدا کرے. سیاسی استحکام پیدا ہوگا تبھی تو پاکستان آگے بڑھے گا, اور سیاسی استحکام کیسے آئے گا؟ الیکشن کے ساتھ آئے گا, اس کے بغیر ہو نہیں سکتا. تو بہرحال چائنا کے وزیر خارجہ نے جو بات کی اس پہ عمران خان صاحب نے کہا کوئی حیرانی کی بات نہیں ہے کہ انہوں نے یہ بات کی. ہر باشعور شخص کو اس بات کا علم ہے کہ انتخابات کے نتیجے میں ہی عوامی مینڈیٹ اور سیاسی استحکام آ سکتا ہے. ساتھ ہی انہوں نے کہا کہ مقابلہ جو ہے وہ سیاسی مافیا سے تو ہے ہی, مگر ان سے بھی زیادہ ان سے بھی مقابلہ ہے جو خود کو قانون سے بالاتر سمجھتے ہیں. ایک اور نقطہ جو عمران خان صاحب نے کہا کہ عملی طور پہ جو پاکستان ہے وہ اس کے حالات سری لنکا سے آگے نکل چکے ہیں. وہاں پہ بہت بری صورتحال ہے پاکستان میں, مہنگائی سری لنکا سے زیادہ بڑھ چکی ہے اور پاکستان کو اس سے فوری طور پہ نکلنا ہوگا, اور نکلنے کا راستہ ان کو لگتا ہے کہ الیکشن ہے. پھر ملک کو معاشی گرداب سے نکالنے کے لیے اس وقت جو سچویشن ہے انہوں نے کہا آؤٹ آف دا باکس حل تلاش کرنا پڑے گا. روایتی طریقوں سے پاکستان کی معیشت اب سنبھل نہیں سکتی اور یہ ایک حقیقت ہے. اگر کسی کو لگتا ہے کہ عمران خان آئے گا اور آ کر جادو کی چھڑی سے فٹافٹ پاکستان کو ٹھیک کر دے گا تو نہیں ہوگا. کسی کو لگتا ہے کہ عمران خان آئے گا اور مہنگائی فوراً کم ہو جائے گی تو یہ بات ریکارڈ پہ رکھ لیجئے کہ نہیں ہوگی. عمران خان آنے کے بعد حالات کو ٹھیک کرنا بھی شروع کرے گا تو 3 سال کم سے کم لگ جائیں گے جب حالات ٹھیک ہونا شروع ہوں گے. جتنی تباہی اس 1 سال کے اندر پاکستان کی پھری ہے, جو حالات پاکستان کے اندر امپورٹڈ حکومت نے بنائے ہیں, اپنی ضد پوری کرتے کرتے انہوں نے
इंसानी हुकूक की और कवानीन की धज्जियां उड़ा दी हैं और अब आइन शिकनी भी कर रहे हैं और सहूलतकार इनको लगातार सहूलत फराहम करते चले जा रहे हैं। तो ऐसी सूरत हाल में ये कैसे मुमकिन है कि इमरान खान साहब आते ही पाकिस्तान को ठीक कर दें? अगर उनको आने का मौका मिला और वो पाकिस्तान के वज़ीर आज़म बने या उनकी पाकिस्तान में हुकूमत बनी तो उनको भी टाइम लग जाएगा चीज़ों को ठीक करते करते। नाज़रीन, इस मुल्क में अवाम के अलावा सबकी तौहीन होती है और अब एक नया कानून भी बनाया जा रहा है जिसके ऊपर आज काम हो जाएगा, बिल पेश कर दिया जाएगा और ये है जी तौहीन पार्लियामेंट का बिल। यानी अब पार्लियामेंट की भी तौहीन होना शुरू हो जाएगी। इससे पहले तौहीन अदालत भी होती है, तौहीन एक इदारा होती है, तौहीन दूसरा इदारा होती है, तौहीन बिलावल भी होती है, तौहीन जरदारी भी होती है। हर एक पॉलिटिकल पार्टी का अपना अपना लीडर है, उसकी भी तौहीन होती है। इसी तरह अब जो है तौहीन इलेक्शन कमीशन भी होती है। तो अब जो है वो एक पार्लियामेंट की तौहीन का भी कानून जो है वो बनाया जा रहा है। अगर इस मुल्क में किसी की तौहीन नहीं होती तो वो सिर्फ अवाम है जिसको आप कुछ भी करें बिल्कुल तौहीन नहीं होती। एक स्टेटमेंट है जो PMLN के बहुत करीबी एक सहाफ़ी ने दिया है और उन्होंने ये क्लेम किया है कि मौजूदा आर्मी चीफ की तरफ से कि कई अपने ऑफिसर से उन्होंने ये जुमले के अंदर ये बात की है और ये रिपोर्ट की है एक मुस्लिम लीग नून के बहुत करीबी सहाफ़ी ने। तो ये उनके हवाले से मैं आपको बता रहा हूँ और दूसरा आसिम मुनीर साहब के हवाले से ये रिपोर्ट हुई है और मैंने जो यहाँ से पढ़ा है इसको siyaasat.pk से पढ़ा है। हम जानते हैं कौन चोर है कौन नहीं, कौन मुल्क चलाएगा कौन नहीं। तो एक तो मुझे नहीं लगता कि आसिम मुनीर साहब को ऐसी बात उन्होंने की होगी और अगर की है तो ये तो कोई भी दुनिया का आर्मी चीफ ऐसी बात नहीं कर सकता। मुल्क को चलाने का फ़ैसला तो पाकिस्तान के अवाम करते हैं और ये अवाम का हक़ है कि वो फ़ैसला करें मुल्क कौन चलाएगा और कौन नहीं चलाएगा, कौन चोर है और कौन नहीं है। इसका फ़ैसला भी तहकीकाती इदारे करेंगे। जिस इदारे के आसिम मुनीर साहब सरबराह हैं उसका ये भी काम नहीं है। लेकिन जो रिपोर्ट करने वाला है मुझे कुछ शक है कि शायद ये बात ऐसे ना हो। लेकिन देखते हैं कि ISPR इसके ऊपर कोई स्टेटमेंट जारी करके क्लैरिटी अगर दे दे तो पता चल जाएगा। मैं अगले व्लॉग में आपको बता दूंगा। अब तक के लिए इतना ही। अपना ख्याल रखिएगा अपने